السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں پہچان پاکستان نیوز۔ دیکھتے ہیں گجر خان سے امجد ملک کی رپورٹ۔ دکھ انسانیت کی خدمت میں پیش روشنی ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جانب سے گجر خان کے لوگوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد۔ کیمپ میں 150 بچوں اور 100 خواتین کا فری چیک اپ کیا گیا اور فری ادویات فراہم کی گئی۔ کیمپ میں میل فیمیل ڈاکٹرز نے مریضوں کا چیک اپ کیا۔ اس موقع پر گورخار پریس کلب کے سابقہ صدر خان لیاقت، سابقہ جنرل سیکرٹری زرین خان اور سابقہ سینئر نائب صدر راج عمر لطیف، کاشف نوشاہی، ڈاکٹر وقار بٹ، قدیر قریشی، ڈاکٹر حسن اور مختلف مالی شخصیات نے کیمپ کا دورہ کیا۔ رضاکاروں کے حسن انتظامات کو دیکھ کر روشنی ویلفیئر فاؤنڈیشن کے عوام کے لیے خدمات کو سراہا۔ صدر روشنی فاؤنڈیشن ضیاء رشید قریشی اور ڈاکٹر جواد نے آنے والے مہمانوں کو کیمپ کے افراز و مقاصد سے آگاہی دی اور کہا کہ انسانیت کی خدمت بروز حشر ذریعہ نجات بنے۔